रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है जी? सब साथी खैरियत से हैं? माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख एहसान है। अच्छा जी, वक्त ज़ाया किए बगैर मैं पूछ रहा हूँ कि आप 15 मिनट पर आ सकते थे या 20 मिनट पर? हमने शुरू किया तो अब 5 मिनट तो कम पहले ख़त्म करनी पड़ेगी मीटिंग। हाँ जी, 20 मिनट ही बेहतर है जी। 20 ठीक है सर। 20 ठीक रास्ते है। में कोई मिल भी जाता है, कोई सलाम दो तो फिर वो नहीं, सलाम ना लें, मतलब कहने का ये, वो तो सलाम लेंगे तो वो तो 10 मिनट भी सलाम के लिए बहुत है। चुंगा चुंगा भी करें तो फिर वो थोड़ा। चलो ठीक है जी। बाकी भी साथी ये कह रहे हैं जी जी ये बिल्कुल। हम नहीं कह रहे। जी। ठीक है सर, 720 जरा थोड़ा सा मार्जिन थोड़ा सा मिल जाता है, भागदौड़ नहीं होती। ठीक ठीक है, तो 5 मिनट पहले फिर ये होनी है। तो जी डिवीजन बहरहाल इसकी फिर ये होगी कि 10 मिनट रिवीजन के और 15 मिनट नए सबक के और 10 मिनट जो है वो जो सूरह अनकबूत हमने शुरू की हुई है उसकी रिवीजन। तब 35 मिनट बनेंगे। तो शुरू करें जी। आऊज़ु जी। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर शैतानिर रजीम। रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहमानिर रहीम। रहीम। अच्छा जी, यहाँ जो रिवीजन करनी है वो साथी बताएंगे, जो मसूद शाह साहब हैं। ये बताइए जी, रिवीजन हमने कहाँ से करनी है? सर रिवीजन हमने करनी है 61 से। 61 से तो 61 नहीं तो ना कल हमने करना। शुरू की थी। कल शुरू की थी ना, तो रिवीजन पीछे है हमारी। मेरा ख्याल है कि हमने व इज़ा खलाऊ पीछे जो था ना, आयत नंबर बहुत पीछे जाना पड़ेगा बेटा। हमने शुरू किया था। पुरानी रिवीजन, हाँ जी, वो तो हुई नहीं। जी जी, वो इन साथियों ने तो वही करनी है ना। आओ कसैये जी, बिन से मैं शुरू मसलूम करना। ठीक है। सुम्मुम बुकमन उम्युन, बेटा ऊपर करने जरा। हाँ जी। मसूद शाह साहब आप करेंगे औ कसय्यिबिम मिनस समाई से, या उन मुनाफिकों की मिसाल आसमान से मूसलाधार बारिश की तरह है। जी पढ़ें। जी मेरे साथ कौन होंगे नाम लेने वाले? मैं लेता हूँ जी। अब्दुल जी रऊफ आप साहब हैं, दाऊद रशीद साहब हैं, इब्राहिम रशीद साहब है, मसूद शाह साहब हैं, मोहम्मद अमीन साहब हैं, सजाद अहमद साहब हैं, उनका माइक बंद है, अमीन साहब का माइक बंद है। ठीक है, तो इब्राहिम साहब कर सकते हैं? सर जल्दी जवाब दिया करें, टाइम ना जाया हो। वक्त जो नहीं है अब ना वो कम हो जाएगा जी। नहीं, हम हमारे साथ नहीं है अभी। मसूद शाह साहब हैं, उन्होंने भी माइक बंद कर दिए। इब्राहिम रशीद साहब हैं हमारे साथ। नहीं अब नहीं है। इब्राहिम भाई मुझे आवाज कम आ रही है। जी, तो आप आप करें ना। बताएंगे कि औ कसय्यिबिम मिनस समाई से करेंगे आप? तो अब्दुल रऊफ भाई करें जी। औ का सही में समाए, औ या उनकी कसय्यिबिम मसाल में नहीं है, औ कसय्यिबिम मिनस समाई। समाए, बिम हम्म समाए, या कस उनकी मसाल हम्म मुनाफिकीन की तरह। मुनाफिकीन की मिसाल आसमान से मूसलाधार बारिश की तरह है। फी है हम्म ज़ुलुमातुन, तुम वरागा वरा और तुम वरादुन वबर व बरक। हाँ जी, जिसमें जिसमें अंधेरे हो और कड़क हो और बिजली हो। जी यखदऊना यजअल यजअल यजअलूना यजअलूना असाबिअहुम, जी वो अपनी उंगलियां अपने कानों में रख लेते हैं।
اب وہ قانون والا نہیں پڑھا آپ نے، فی اذان وہ اپنی انگلیاں رکھ آذانہم، لیتے ہیں فی اذانہم اپنے کانوں میں، اذان نہیں من کہنا، الف کے اوپر کھڑی زبر ہے، آذانہم، آذانہم جی اپنے کانوں میں، من ہم، السلوا من من السواء السواعی کی حذر الموت، حذر الموت کڑکوں، بجلی کی کڑکوں کڑکوں کی وجہ سے، کی کڑکوں کی وجہ سے، اور اللہ کے خوف سے، نہیں، حذر ڈر کی وجہ سے، الموت، موت کے اور ڈر سے، موت کے ڈر سے، موت کے ڈر سے، ہاں جی، یعنی اور کہ موت کے، بجلی کی وجہ سے موت، جی، ہاں جی جی تو جی، بجلی کی وجہ سے موت کے ڈر سے، یہ جملہ ہے موت کی، کہ بجلی بجلی کہیں کی وجہ اوپر نہ سے، آن پڑے، موت کے ایسے ڈر سے، ہوتا ہے جی جی۔ جی تو یہاں مثال ہے چونکہ، تو یہاں جی بتایا کہ وہ مشکلیں، مصیبتیں جو ایمان لانے کے بعد ایمان کو نافذ کرنے کے لیے کرنی جی پڑتی جی ہیں، کبھی جنگ، کبھی اور کچھ چیزیں، تو ان سے وہ ڈرتے ہیں کہ بھئی ہم مر نہ جائیں، تو جی جی حالانکہ وہ سمجھتے ہیں کہ شہید ہوں گے، انسان تو سب یہ کہ شہید ہوگا، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم مر جائیں گے، تو وہ موت کے ڈر سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں رکھ لیتے ہیں۔ جی، واللہ محیط اللہ محیط بالکافرین، بالکافرین، اور اللہ تعالیٰ گھیرنے والا ہے کافروں کو، جی، گھیرنے والا ہے، میم کی وجہ سے جی جی، احاطہ کرنے والا ہے، گھیرنے والا ہے کافروں کو۔ اب کافروں میں کو، یہ کہوں گا کہ یہی جو ساتھی ہمارے سجاد صاحب ہیں، مسعود بھائی ہیں، ابراہیم صاحب ہیں، تو یہ دیکھیں کہ کوشش کریں، تو یہاں یہ ہوتی ہے کہ اس میں پریشانی والی تو بات کوئی نہیں ہے، میں یہاں موجود ہوں، آپ کے ساتھ ساتھ پڑھتا جاؤں گا، اور کوئی مسئلہ بنتا ہے تو اس کو دوبارہ ریوائز بھی کر لیں گے جی۔ اب کن کی باری ہے؟ یقاد البرق، سجاد صاحب مائک کھولے، امین صاحب مائک کھول لے، امین امین صاحب صاحب کریں۔ کریں، جی سر، یہ کریں۔ جی، یقاد البرق قریب ہے، یکاد البرق یخطف ابصارہم، جی بس، قریب ہے کہ بجلی اچک لے ہوں، ان کی آنکھوں کو، ان کی آنکھوں کو، کلا ماں جب کبھی بھی ادا الہم مشوفی وہ اس میں چلتے ہیں، نہیں، اس اندھیرے میں، اضاء کا ترجمہ جو ہے نا، اس کو آرام سے پڑھنا ہے، کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، کریں غلطیاں جتنی بھی ہو سکتی ہیں لیکن آمدن نہ کریں، جو ہو جی جاتی ہے وہ۔ اضاء کا مطلب ہے کہ وہ روشن کرتی ہے، کون ہے روشن کرنے والی؟ برق، کہ برق، اضاء لہم، وہ بجلی ان کے لیے روشنی کرتی ہے، کریں، جب بھی وہ بجلی ان کے لیے روشنی کرتی ہے، کہیں، ادا الہم مشوفی جب بھی وہ بجلی ان کے لیے روشنی کرتی ہے، وَإِذَا أَظْلَمَ، نہیں، دیکھیں نا، اب میں نے بتایا تھا اضاء کا مطلب ہے وہ روشنی کرتی ہے، وہ کون ہے؟ وہ ہم نے بجلی، بریکٹ میں رکھنا ہے بجلی، وہ بجلی جب وہ بجلی روشنی کرتی ہے، لہم، ان کے لیے، ان کے تو اب لیے ہے مشاؤ فی، تو مشاؤ کا مطلب ہوتا ہے چل لیتے ہیں، فی چل لیتے ہیں، اس میں، اس وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب ازلم، سر اس کا نہیں پتا، اظلامہ، اندھیرا، یہ اندھیرا نکلا ہے، اصل میں تو وہی ہے اظلامہ، جب وہ بجلی اندھیرا کر دیتی ہے، یعنی کہ جب وہ نہیں چمکتی، جی، جب وہ تو اندھیرا یہ ہے کر اظلامہ، ٹھیک تو ہے، اس میں علیہم، کھڑے ہو ان جاتے ہیں، پر، اور جب تو ہم نے ان کیا پر، تھا، ہم نے اس کا ترجمہ کیا تھا، جب ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے، قامو، تو وہ اس میں چل پڑتے ہیں، قامو تو پہلے چلے تھے، تو اب انہوں نے کھڑے ہونا ہے، اب وہ جی، کھڑے ہو جاتے ہیں، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آگے جی، وَلَوْ شَاءَ اللہ، اوپر بیٹا کریں، آگے آگے کریں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ
اور اگر اللہ نے چاہا نہیں، لذہب، اگر اللہ چاہتا، اور اگر اگر اللہ اللہ چاہے کر لیں، اور اگر اللہ چاہے لذہب بسمعہم، یقیناً ان کی کانوں میں، ان کے کانوں کو لے جائے یا ان کی سماعت چھین لے. ان کی سماعت چھین لے، وابصارہم، اور ان کی آنکھوں کی. جی، ان کی ان آنکھوں، یا تو یہ کہے نا ان کے کانوں اور آنکھوں کو چھین لے، یا دوسرا یہ ہے کہ ان کی سماعت اور ان کی بینائی چھین لے. ان ٹھیک ہے کی سماعت اور ان کی بنائی چھین لے. جی، ان تو اللہ، بنے گا. نہیں سنے نا، اور اگر اللہ چاہے تو یقیناً ان کی سماعت اور ان کی بینائی چھین لے. جی، ایک تو یہ ترجمہ ہے. دوسرا یہ ہے اور اگر اللہ چاہے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں چھین لے. جی، تو آپ نے سماعت اور بینائی کا کیا تو ٹھیک ہے. ان اللہ اور بے شک اللہ، اللہ کلی شعین قدیر، ہر چیز ہر پر چیز قادر. پر قادر ہے. ٹھیک ہے جی. تو اب 10 جناب منٹ نیا سبق ہمارا جو ہے اس پر چلنا ہے. آیت نمبر 61. 60. جی، یہاں تک تو پچھلا سن لیتے ہیں ذرا. تو کون ساتھی کریں گے جی؟ وَإِذْ قُلْتُمْ یا موسیٰ. جی، مسعود صاحب، ابراہیم صاحب، بسم اللہ سجاد الرحمن صاحب. الرحیم. جی ہلو، ٹھیک ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ یا موسیٰ، اور یاد کرو جب تم نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، لن جی نصبر، ہم ہرگز صبر نہیں کریں گے، علی طعام واحد، ایک ہی چیز کھانے پر، ایک ہی کھانے پر. جی، چیز نہیں کہنا، ایک ہی کھانے پر. جی ایک آگے. ہی کھانے پر، فدعو لنا فَادْعُ لَنَا، ربک، فَادْعُو نے او کہیں گے تو واو بن جائے گی. فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ. فدعو لنا ربک، تو ہمارے لیے اپنے اپنے رب سے رب سے ہمارے لیے. دعا کر، شاباش. یخرج لنا مما، نکالے ہمارے لیے ان چیزوں میں سے، تنبت الارض، زمین میں سے، جو زمین جو سے زمین اگتی ہے، اگاتی ہے. جی ٹھیک جو ہے، زمین ماشاءاللہ اگاتی اچھا ہے، کیا. من من بقلہا، بقلها، من بقلہا، اس کے اس میں سے، ساگ پات میں سے. اس کے ساگ پات میں سے، و قصائہا، اور اس کے ککڑی، جی و قصائہا، اور اس کے ککڑی کھیروں میں سے، و فومہا، اور اس کے لہسن میں سے، و عدسہا، وعدسیہا، و عدسہا، اور اس کی دالوں میں سے، و باسلہا، اور اس کے پیاز میں سے. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت زبردست جناب. شاہ صاحب تو چھا گئے جی. زبردست. ماشاء اللہ. جی، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. سجاد بھائی آپ ذرا مجھ سے بات کریں پلیز. جی سر، السلام علیکم. سجاد بھائی. جی وعلیکم السلام السلام. علیکم سر. سر میں جی ادھر اللہ نہیں تعالیٰ. رہا، میں آج ہی آیا ہوں. کل بھی میں نے نا راستے میں آدھی سنی تھی، ڈرائیو کر رہا تھا میں، کوئی حرج نہیں آدھا ہے، سنا تھا. آپ فکر نہ کریں. صرف یہ ہے کہ بغیر تردد کے، بغیر کسی مطلب شرمندگی کے، اللہ کے ہاں شرمندہ نہیں ہوتے. اللہ پیار کرنے والا ہے، تو نہیں ابھی میں اس سے مائک بند بات تھا میرے کریں. پاس، ڈسٹربنس تھی، میں اس لیے مائک بند تھا میرے پاس، تو بندے آ گئے. فکر نہ کریں آپ. جی جی. جی جی. تو کل تو انشاءاللہ پھر اس کا آپ کر لیں گے انشاءاللہ. آگے چلتے ہیں جی. انشاءاللہ سر میں ہاں کلاس جی، آگے بیٹا اوپر کرے ذرا.
تلال پہ جاؤ اوپر پھر. ہاں جی. اب جب انہوں نے مانگا یہ سب کچھ جو زمین اگاتی ہے تو کل میں نے تھوڑی سی ریویژن کر دی تھی اس کی آگے جو پڑھنا ہے. تو اب ذہن وہ سارا رکھ کے تو پڑھتے ہیں جی قولا. ترجمہ کوشش کریں قولا کا ترجمہ کیا ہے. ماضی کا صیغہ ہے, بہت دفعہ آیا ہے. جی تو انہوں نے اس کہا کا صیغہ اللہ نے اس نے کہا. موسیٰ نے کہا. موسیٰ علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا نا کہ بھی تم اپنے رب سے دعا کر کہ وہ ہمارے لیے نکالے ان چیزوں میں سے جو زمین اگاتی ہے. تو ساتھ لسٹ بھی دے دی کہ من بقلہا و قصائہا و فومہا و عدسہا و باصلیہا. اب قولا اس نے کہا تو ہم کہہ دیتے ہیں ابھی اس موسیٰ علیہ السلام نے کہا جی. آ کا ترجمہ الگ ہے. کیا آ کا ترجمہ کیا ہوگا جی؟ کیا کیا. اب لفظ جو ہے نا بدلونا یہ اور ہے تستبدلونا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کیا تم بدلے میں طلب کرتے ہو. است کا مطلب ہے مانگنا, طلب کرنا. تستبدلونا کا میں نے کیا معنی بتایا, آپ ذرا بتائیے. کیا تم بدلے میں بدلے میں بدلے میں چاہتے ہو کیا تم بدلے میں مانگتے ہو الذی. یہ اشارہ کیا ہے؟ وہ چیز وہ چیز. ہاں, کیا تم بدلے میں مانگتے ہو وہ چیز ہوا جو. ہوا ویسے ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ, لیکن جیسے ہو کا ضمیر جو آ جاتی ہے تو ہوا جو. ادنا ادنا اپنی زبان کا لفظ ہے اتنا جی. ادنا ہے جی جو ادنا گھٹیا ہے, ٹھیک ہے, جو گھٹیا ہے. بالذی آ گیا, اصل میں تو تھا اتستبدلون بالذی. کیا تم بدلے میں چاہتے ہو جی. اب بالذی کا ترجمہ کریں گے اس کے بدلے میں, اس چیز کے بدلے میں. تو اب میں دوبارہ کرتا ہوں اس لیے کہ ذرا بات کا کلیئر ہو جائے. قولا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اس موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا تستبدلون تم بدلے میں مانگتے ہو الذی وہ چیز ہوا ادنا جو گھٹیا ہے بالذی اس چیز کے بدلے میں. بالذی کا ترجمہ کیا کریں گے؟ ہم نے اس کا ترجمہ کیا تھا نہیں, ہم نے اس کا ترجمہ با کا بدلہ نہیں کیا تھا. ہم نے کیا تھا اس چیز سے جی اس چیز سے اس چیز کی بجائے جی. جی تو بالذی بدلے میں بھی ہو سکتا ہے لیکن بدلہ اوپر بھی آ رہا ہے تو اس وجہ سے اس کے با کے معنی, ورنہ بدلہ ٹھیک ہے جمع بالذی اس چیز کے بدلے میں. ہوا خیر, ہوا کا ترجمہ ابھی آپ نے کیا وہ ہوتا ہے یا جو بنے گا خیر جو بہتر ہے. ٹھیک ہے جی. میرے ساتھ دوبارہ پڑھیں. قولا کالا تو اس موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا تستبدلون کیا تم بدلے میں تم چاہتے ہو بدلے میں کیا چاہتے تم ہو بدلے میں چاہتے ہو, چلو جی, چاہتے ہو الذی وہ چیز ہوا ادنا جو جو کہ گھٹیا ہے بالذی اس چیز کے بدلے میں اس چیز کے بدلے میں ہوا خیر جو بہتر ہے. جو بہتر ہے. جی اپنا ہو گیا جی کلیئر ساتھیوں کے لیے. جی اچھا, اب اللہ نے حکم دیا. اب یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ لہذا قولا کا ترجمہ بھی جب ہم نے کہا نا موسیٰ علیہ السلام, تو ممکن یہ ہے کہ وہاں اللہ ہی نے کہا ہو, وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن چونکہ موسیٰ علیہ السلام کو کہا تو ممکن موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ سے تعلق تھا ان کا. اب یہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہہ رہے ہیں اہبطوا مصر,
इहबितू पहले हमने पढ़ा हुआ है, अल्लाह जी सुब्हानहू व तआला ने हज़रत आदम चले अलैहिस्सलाम को कहा था कि इहबितू, उतर जाओ उतर जी, जाओ। तुम उतर जाओ। उतर जाओ। तो यहाँ है इहबितू, तुम उतर जाओ, उतर जाओ मिस्रन, मिस्रन किसी शहर में शहर शहर में, में। तुम चले जाओ या तुम उतर जाओ किसी शहर में। फ़इन्न लकुम, फा का तर्जमा तो तो, इन्न बेशक, बेशक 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 लकुम लाम तुम्हारे लिए ये होगा लिए, तुम्हारे लिए है, मा जो जो वो कुछ चीज जो, मा वो चीज जो, जो या माँ का तर्जमा जो, सअल तुम, साला से माजी बनता है जमा के लिए, सअल तुम जो तुमने मांगी। जो तुमने सवाल सवाल किया, जो तुमने सवाल किया, जो तुमने मांगा। फिर कहेंगे इहबितू मिस्रन, तुम किसी चले शहर में जाओ जाओ उतर जाओ किसी किसी शहर शहर तुम में किसी शहर में उतर जाओ। फ़इन्न लकुम, तो तो बेशक बेशक तुम्हारे लिए बेशक उसमें तो होगा बेशक तुम्हारे लिए तुम्हारे है लिए है, मा सअल तुम, जो जो कुछ तुमने मांगा तुमने सवाल किया। जो कुछ तुमने सवाल किया ही कहेंगे अभी, इस वजह से बाद में मांगा कर लेंगे। जो तुमने सवाल किया वो मिलेगा। अब अल्लाह ताला का, इन्होंने यहाँ भी आके जो मतलब है अल्लाह की तरफ से एक नेमत थी, मन और सलवा। अब अल्लाह की मर्जी का राजी होना ये ईमान है। अपनी मर्जी उन्होंने बताई कि हमें ये बताओ, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम किसी शहर में चले जाओ तो तुम्हारे लिए है जो कुछ तुमने सवाल किया। अब बात उन्होंने अल्लाह की तो नहीं मांगी, मानी, क्यों जी? जी जी। अब क्या हुआ, वदुरिबत अलैहिमु ज़िल्लतु वल मस्कना, तो जिल्लत का लफ्ज तो आपको ज़हन में है, जी जी। क्या मानी होते हैं? जलालत, जिल्लत, ठीक है। और मस्कना, मस्कीनी, बेचारगी, मोहताजी, जी। तो मोहताजी, अलैहिम का मतलब आता है आपको उन पर उन पर। अब लफ्ज रह गया वदुरिबत। वदुरिबत का तर्जमा वैसे तो ये होगा कि उन पर मार दी गई। दुरिबत मजहूल का सीगा है, जी उन पर मार दी गई। तो हमने इसका तर्जमा चूंकि मुहावरे में करना है, तो हम इसका तर्जमा करेंगे मुसल्लत कर दी गई। वदुरिबत अलैहिम का मतलब क्या होगा? और उन पर मुसल्लत कर दी गई। और उन पर मुसल्लत कर दी गई अज़िल्लतु, जिल्लत जिल्लत वल मस्कना, और मोहताजी और मोहताजी। अब जब जिल्लत और मोहताजी अल्लाह की तरफ से आ जाए तो ये अल्लाह का गजब है। तो वबाऊ का तर्जमा यह है कि वो सब वापस लौटे। वबाऊ, और वो सब वापस लौटे और वो लौटे बिग़ज़बिन, गजब के गजब के साथ। साथ। जी, तो इसका तर्जमा यह है कि वो गजब लेकर वापस लौटे। जैसे जा भी होता है तो वबाऊ भी, वो गजब लेकर वापस लौटे मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ अल्लाह की तरफ से। तो तर्जमा होगा कि वो अल्लाह की तरफ से गजब लेकर वापस लौटे। लौटे। ठीक है जी। तो ये यहूद नसारा, यहूद खास तौर पर उन पे ये जिल्लत और मस्कनत जो उनकी कौम थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, वो तो यहूदी थे, तो उनका बेचारगी मार दी गई और वो सहरा के अंदर 40 साल तक इधर उधर फिरते रहे। फिर जहाद हुआ और फिर वो फिलिस्तीन के अंदर गए और वहां जाके उन्हें कुछ अफाका हुआ। तो जी डॉक्टर साहब जरा इसका काला से लेकर मिनल्लाह तक करें, डॉक्टर दाऊद साहब। जी सर। क़ाल अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर। तो उस मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम बदले में वो चीज चाहते हो जो कि अदना है उस चीज से जो बेहतर है। इहबितू मिस्रन, तो तुम किसी शहर में उतर जाओ,
فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ، تو بے شک تمہارے لیے ہوگا جو کچھ تم نے سوال کیا. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، اور ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی. وَبَاءُ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، فباؤ ہمیں سنائی نہیں دیا جی. جی وَبَاءُ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ کی طرف سے غضب کے ساتھ واپس لوٹے. وہ اللہ کی طرف سے غضب لے کر لیں، وہ اللہ کی طرف سے غضب لے کر واپس لوٹے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی یہاں تک ہوا جی. انشاءاللہ ہو جائے گا جی. جی جی انشاءاللہ. اب باقی حصہ جو ہے وہ کل کریں گے. اور یہ دیکھ لیں کہ ایک آیت ہے اس کو ہم نے 3 دنوں میں پڑھا، اس وجہ سے کہ آپ کے اوپر بوجھ زیادہ نہ پڑے. اچھا جی سورہ عنکبوت کا نکالیں. جی بیٹا آپ یہاں سے کرنا ہے جی. وما کنت تتلو. جی جی اپنے مشتاق بھائی کن کی باری ہے؟ داؤد نئے چشتی ساتھیوں صاحب سے کریں. پوچھیں، کوئی ساتھی ہیں جو پہلے اس کو کرنا چاہتے ہیں؟ سجاد صاحب کریں گے جی. نہیں سجاد میری صاحب تو کل بتا رہے ہیں نا کہ فیملی وہ کل وہ نہیں تھے. وہ امین صاحب کریں گے. امین صاحب کا مائک بند ہے. میں کروں سر؟ جی آپ کریں. ٹھیک ہے. چلے کر. 48 ہے. وما كنت تتلو من وما قبله كنت تتلو من کتاب. من قبله وما كنت تتلو من قبله من کتاب، بس اور تو تلاوت نہیں کرتا تھا اس کتاب کی تلاوت سے پہلے. ولا آپ کی آواز کٹ تخطه، رہی ہے، میں اس کو دوبارہ کہہ دیتا ہوں. تو اس سے پہلے کسی ولا کتاب کی تلاوت نہیں کرتا تھا. جی سر ایسے ولا تخطه بیمینے کا، اور نہ ہی تو لکھتا تھا اس کتاب کو اپنے دائیں ہاتھ سے. اذن لرتاب نہیں تخط ہوتا المبطلون، ترجمہ نہیں نہ ہوا. آپ کی آواز کٹ رہی ہے میرا خیال ہے. لکھتا تھا اور تو نہیں لکھتا لکھتا تھا. تھا اپنے دائیں ہاتھ سے، اپنے دائیں ہاتھ سے. اذن لرتاب المبطلون، اگر ایسا ہوتا تو یقیناً اس وقت باطل اختیار کرنے والے شک کرتے. جی اگر ایسا ہوتا، یہ بریکٹ میں رکھنا ہے. اذن تو اس تو وقت اس وقت. وقت لا کا مطلب ہے یقیناً. یقیناً شک کرتے. تو شک کرتے مبتلون. جی باطل اختیار مبتلون کرنے والے. آگے باطل نام آ رہا اختیار ہے کرنے والے. سرشار جی خان آگے سب بتائیے. کریں گے جی. سرشار خان سب کریں جی ڈاکٹر بل سچا سر. بل ہوا آیاتم بیناتم، بلکہ یہ واضح آیات ہیں فی صدور الذین اوتوا العلم، ان لوگوں کے سینوں میں جن کو علم دیا گیا ہے. جنہیں علم دیا گیا. جی وما یجحد، اور نہیں انکار کرتے وہ بے آیاتنا الا الظالمون، بے آیاتنا الا الظالمون، اور جی نہیں انکار کرتے ہماری آیات کا مگر وہ جو ظالم ہے. مگر ظالم لوگ کہہ لیں. ٹھیک ہے جی آگے جی. داؤد صاحب کریں گے جی اگلے. جی ڈاکٹر داؤد صاحب. جی وقالوا لولا انزل علیہ آیات من ربہ، اور انہوں نے کہا کہ اس نبی پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانیاں کیوں نہیں نازل کی گئیں. قل انما الآیات عند اللہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے بے شک نشانیاں تو اللہ کے پاس سے ہیں. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور بے شک میں واضح ڈرانے والا ہوں. جی آگے جلدی سے آپ کرتے جی. غلام سرور صاحب کریں گے جی اگلی.
वकालू से करना है। अवलम नहीं, अवलम यकफिहिम, अवलम मकसम है। अवलम यकफिहिम अन्ना अनज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, क्या उनके लिए ये काफी नहीं कि बेशक उन पर उतारी गई किताब युतला अलैहिम, जो उन पर पढ़ी जाती है या तिलावत की जाती नहीं, है। दोबारा पढ़ें जरा। अवलम यकफिहिम, अवलम यकफिहिम, क्या उन्हें काफी नहीं है या काफी नहीं था। इन्ना अन्ना अन्ना अनजलना, कि बेशक हम उतारते अलैका हम ही अलैका ने तुझ पर, उतारी हम ही ने उतारी अलैका तुझ पर, अलैकल किताब तुझ पर वो किताब यानी कुरान मजीद, युतला जी तुझ अलैहिम पर पर, ये किताब कर लें जी। ये किताब युतला अलैहिम जो उन पर तिलावत की जाती है। जी, इन्ना ज़ालिका ला रहमतन, बेशक ये इन फी ज़ालिका लरहमतहुम, बेशक इसमें यकीनन रहमत है, व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून, और नसीहत है उस कौम के लिए जो जी सर, ईमान आवाज लाती नहीं आ रही। जी, और रहमत और नसीहत है या दहानी है, दोनों मानी है उन कौम के लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। यहाँ तक किया जी। वक्त अगर हाँ है तो जी, देख ले 3 मिनट जी। मैं कर देता हूँ। जी, अवलम, वहीं से शुरू करें। अवलम यकफीहिम, क्या उन्हें यकफीहिम, फी नहीं कहना, यकफीहिम यकफीहिम। यकफीहिम, क्या उन्हें काफी नहीं था, अन्ना अनजलना अलैका अलैकल किताबा, बेशक हम ही ने नाजिल किया तुझ पर इस किताब को, युतला अलैहिम, जिसकी उन पर तलावत की जाती है। इन्ना फी ज़ालिका, बेशक इसमें ला रहमतम व जिक्रा लिकौमिन युमिनून, बेशक इसमें यकीनन रहमत है और याद दहानी है उस कौम के लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। जो ईमान लाते हैं जी, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। तो तो मेरे ब्रॉड बंद करवा दें तो फिर अगला अभी सेशन। टाइम तो है, नहीं, 55 मिनट पे करना है आपने। 5 मिनट किया ऑटोमेटिक ना, तो बंद हो 2 जाएगा। मिनट और कर लें नीचे। और एक नहीं, और आयत का तर्जमा 35 करवा लें ऊपर से। जी जी, ठीक है। चले जी, रऊफ साहब करें जी, जी, अब्दुल रऊफ साहब, बमा वमा कुन कुंटा नीचे करें और वमा नीचे 48। जी, बस हाँ जी, वमा कुनता ततलू मिन कबले ही, और उससे पहले तू किस किताब की तिलावत करता था, नहीं करता था। जी, मिन किताब बिन भी पढ़ते ना साथ। इस मिन किताब, किताब, किसी किताब, इस किताब की नहीं है, किसी किसी किताब की किताब की तिलावत नहीं करता था नहीं जी। करता था। हाँ जी। वला वला तो खुद तो खुद तो खुद तो खुद तो वो तखुत्तुहु खुद तो बियमीनिका, हूँ बे यमीने का, और ना तू उसे दाएं हाथ से लिखता था, अपने दाएं हाथ से लिखता अपने था हाथ, जी। अपने दाएं। हाँ इज़ल जी। लरताबल मुबतिलून। इज़ल्लारतावल मुबतिलून, हम्म, तो यकीनन अ, शक करते बातल इख्तियार करने वाले। जी, उस वक्त कर लें, इज़न है। अगर हाँ ऐसा जी, होता तो उस वक्त बातल अख्तियार करने वाले यकीनन शक करते। यकीनन शक इख्तियार चलो जी करते। बेटा, अब जी अब हसन चलते हैं आप आगे। बंद कर दें और नेक्स्ट सेशन में मैं स्टार्ट कर लूंगा। जी जी, हसन तलाल, आप सुन रहे हैं मुझे? अभी भी बंद हुआ, लीव मीटिंग कर दें। जी मैं देख रहा हूँ इसको, मैं इसका